گزرنے والی ہوا بتا، میرے دوستوں میری دل ربا، میری ماں کو میرا پیام دے، انہیں جا کے تو یہ پیام دے، میں واپس آؤں گا، میں واپس آؤں گا، پھر اپنے گاؤں میں اسی کی چاہوں میں، کہ ماں کے آجل سے، گاؤں کے پیپل سے، کسی کے کاجل سے، کیا جو وعدہ تھا وہ نبھاؤں گا، میں ایک دن آؤں گا، میں ایک دن آؤں گا، میں ایک دن آؤں گا، ہمیں تڑپاتے ہیں، وہ چٹھی آتی ہے، وہ پوچھے جاتی ہے کہ گھر کب آؤ گے، کہ گھر کب آؤ گے، لکھو کب آؤ گے، کہ تم بن یہ